إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. علمه مرتا گہوارا، تاریخ کا وہ شہکارہ ہے، ہر پھول یہاں ایک شعلہ ہے، ہر سرف یہاں مینارہ ہے، کوہسار یہاں دب جاتے ہیں، طوفان یہاں رک جاتے ہیں، اس کاخ فقیری کے آگے شاہوں کے محل جھک جاتے ہیں. گرام قدر سامعین، اسلامی معاشرت میں دینی مدارس کی کیا ضرورت و اہمیت ہے؟ کوئی ہوش مند مسلمان بھی اس سے ناواقف نہیں. ان مدارس دینیہ کے ذریعے نہ صرف اسلامی معاشرت، اسلامی اخلاق و خصائل زندہ ہوتے ہیں، بلکہ اسلامی علوم و فنون کی ترویج جیسا مبارک عمل بھی اسلامی معاشرے میں جاری رہتا ہے. گرام قدر سامعین، آج ان دینی مدارس کے خلاف پروپاگنڈے زور و شور پر ہے، ان پر نت نئی اعتراضوں کی برمار ہے. اسلام کے اب بھی دشمن انگریز، یہود، ہنود اسلام کے انقلاب کو مٹانے میں مصروف ہیں. اسلامی احکام سے کوسوں دور نام نہاد مسلمان حکمران ان کے دوست ہیں. ان مدارس نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طلبہ آج مجبور و مظلوم ہیں، اور روئے زمین کے سب سے برگزیدہ ہستیاں علماء آج مقہور و مغلوب ہیں، اور بے جا پابندیوں کے زنجیر میں محبوس ہیں. لیکن میری بات سن لیجئے، ذہن نشین کر لیجئے، اور میرے اسلاف کے کردار اور کارناموں کا مطالعہ کر لیجئے. تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی رب کی زمین میں کفر کا طوفان کھڑا کیا گیا، بدعات، رسومات، رواجات کو ہوا دی گئی، خرافات، ہزلیات، اخلوطات کا شکار انسان کو بنایا گیا، انگریزوں کے حکمرانی اور یہود و حلت کے شیطانی کو ریواج دیا گیا، علماء ربانیین کو پانسی پر لٹکایا گیا، حق گو لوگوں کا سر سر سے اڑایا گیا، مجاہدین پر مقدمہ چلایا گیا، انہیں سر عام درختوں پر لٹکایا گیا، الکفر ملت واحدہ کا سما بنایا گیا. تو ہی مدارس کے طلباء فضلاء نے ان فتنوں کا ڈٹ کر مقابلہ کیا، ظلم جبر کو دفع کیا، اقوت اور بھائی چارگی کو عام کیا، سنت کا پرچار کیا، اسلام کا پرچم بلند کیا. قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا کا سما آیا کیا، جس کی چمک دمک آج مشرق سے مغرب تک اور شمال سے جنوب تک نظر آ رہی ہے. حاضرین محترم، ان مدارس نے ہزاروں مفسر، محدث، مفتی، متکلم، محقق، مدقق، مناظر، معلم، مبلغ، مؤرخ، مدبر، مفکر، مقرر، سیاستدان، صحافی، شاعر ماہر تیار کیے، اور ہزاروں فقہا، علماء، فضلاء، فصحاء، بلغاء، ادباء، صلحاء، اتقیاء، اذکیاء، اصفیاء، اکابر شیوخ پیدا کیے، جن کے تذکرے سے ایمان کو تازگی، اذہان کو پاکیزگی، روحوں کو سرشاری، عمل کو بیداری، فکر کو وسعت، نظر کو ٹھنڈک، زبان کو شیرینی، دل کو حلاوت، عقیدہ کو پختگی اور عمل کو شائستگی کی دولت نصیب ہوتی ہے. گرام قدر سامعین، میں تو ڈنکے کی چوٹ پر کہتا ہوں، قرآن و حدیث اور اسلامی علوم و فنون سے مسلم معاشرے کے ربط و تعلق کو قائم رکھنے کا واحد ذریعہ یہی مدارس ہے. مساجد کے لیے اساتذہ اور مدرسین کا فریضہ بھی یہی مدارس انجام دے رہے ہیں. اسلامی تعلیمات کی روشنی میں زندگی کے مختلف شعبوں میں عوام کو درپیش مسائل کے فقہی حل کے لیے ماہر علماء مہیا کرنے کی ذمہ داری بھی انہیں مدارس نے سنبھالی. چنانچہ تصنیف و تالیف کا میدان ہو، یا دعوت و تبلیغ کا، وعظ و خطابت کی رزمگاہ ہو، یا خانقاہ کا سفیان نظام، ان کی خوشبو انہیں مدارس کے دامن سے پھوٹ رہی ہے.
الٰہی تو رحیم بے قسم ہے، الٰہی تیری رحمت بے کرم